حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جو شخص اپنی قدر آپ نہیں کرتا، کوئی دوسرا شخص بھی اس کی قدر نہیں پہچانتا۔ فضول امیدوں پر بھروسہ کرنے سے بچ، کہ یہ احمقوں کا سرمایہ ہے۔ مظلوم کی بد دعا سے ڈرو، کیونکہ اس کی بد دعا شعلے کی طرح آسمان کی طرف چلی جاتی ہے۔ موت ایک بے خبر ساتھی ہے، عادت پر غالب آنا کمال فضیلت ہے۔ سب سے بہتر وہ لقمہ ہے جسے اپنی محنت سے حاصل کیا جائے۔ دوستی ایک خود پیدا کردہ رشتہ ہے، زیادہ ہوشیاری دراصل بدگمانی ہے۔ صرف اللہ تعالیٰ ہی سے امیدیں اور آرزوئیں وابستہ رکھو۔ ادب بہترین کمال اور خیرات افضل ترین عبادت ہے۔ یہ مت دیکھو کہ کون کہہ رہا ہے، بلکہ یہ دیکھو کہ کیا کہہ رہا ہے۔ اگر مفلسی کسی وجود کی شکل میں میرے سامنے آ جائے تو میں دنیا بھر کے کافروں کے خلاف جہاد چھوڑ کر سب سے پہلے مفلسی کو قتل کروں گا، کیونکہ یہ وہ چیز ہے جو سب سے جلدی انسان کو کفر کی طرف لے جاتی ہے۔